नाज़रीन, निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में बिजली बिलों से मुतालिक हंगामी इजलास आज हुआ है। वज़ारत तवानाई और तकसीम कार कंपनीज के हुकाम सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सारिफीन को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने पर मुशावरत हुई है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ से कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफ्द की मुलाकात। वफ्द ने कारोबारी बिरादरी को दरपेश मसाइल से आगाह किया। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जाए। मादनियात के कसीर ज़खायर और वसी पैमाने पर ज़राई अराज़ी होने की वजह से बलोचिस्तान को सनतों का मरकज़ होना चाहिए। निगरान हुकूमत मुख्तसर अरसे में सूबे में सनती इनकलाब के लिए भरपूर कोशिश करेगी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म। निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में इजलास। बलोचिस्तान की सरकारी यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स की आला तालीम से मुतालिक पेशरफ और दरपेश मसाइल पर ब्रीफिंग। आला तालीम को जदीद तहकीक की मुस्तहकम बुनियाद बनाने के लिए मनसूबाबंदी की जाए। यूनिवर्सिटी में तहकीक और नई इजादात के फ़रोग को यकीनी बनाना ज़रूरी है। निगरां वज़ीर-ए-आज़म का आला तालीम की राह में हायल तमाम रुकावटें दूर करके उसे बैनुल अक़वामी मयार पर लाने का आज़म। जिना हाउस से पाकिस्तान की तारीखी यादें वाबस्ता हैं। 9 मई को शरपसंदों ने शोहदा की यादगारों की तौहीन की। पाकिस्तान के काबिल एहतराम मकामात को मिस्मार और तनसीबात पर हमले किए गए। शोहदा ने पाकिस्तान के अमन के लिए अपनी जानें दी हैं। निगरान वफाकी वजीर जमाल शाह की मीडिया से गुफ्तगू। निगरां वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान का फेडरल जनरल हॉस्पिटल चक शहजाद का दौरा। एमरजेंसी और गायनी वार्ड्स की सहूलियात का जायजा लिया। हस्पतालों को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए मजबूत हिकमत तश्कील दी जा रही है। मरीजों को अद्वियात की बिलातातुल फराहमी को यकीनी बनाया जाए। जदीद तिब्बी सहूलियात की फराहमी के लिए मौसर इकदाम किए जाएं। डॉक्टर नदीम जान। दरियाए सतलुज में हेड इस्लाम और गंडा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड इस्लाम पर पानी का बहाव 1,35,000 और गंडा सिंह के मकाम पर 1,22,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। बहावलपुर, कसूर और उकाड़ा में सैलाबी सूरत हाल में बेहतरी। पाक फौज की मुख्तलिफ इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। खैरपुर, टामेवाली, हासिलपुर और बहावल नगर में मुतासरीन को राशन और तिब्बी सहूलतों की फराहमी। मुख्तलिफ इलाकों से मुतासरीन महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा के 21 अजला में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात। वोटों की गिनती जारी। 65 विलेज और नेबरहुड काउंसिल्स की खाली निशिस्तों पर वोट डाले जाएंगे। इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद कायम मरकजी कंट्रोल रूम से इंतखाबी अमल की निगरानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव न्यूज़ शो एट 6 के साथ आपका खैर मकदम करते हैं रिजवान रौनक और नाजिया खान। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने बिजली के निर्खों के हवाले से इस्लामाबाद में हंगामी इजलास तलब किया। 2 घंटे से ज़ायद जारी रहने वाले इस इजलास में वज़ारत तवानाई और बिजली की तकसीम कार कंपनीज की जानिब से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सारिफीन को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने पर मुशावरत भी हुई। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं कि इजलास के हवाले से तफसीलात कुछ देर में जारी कर दी जाएंगी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ से कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफ्द ने कोयटा में मुलाकात की। इस मुलाकात में बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली अहम कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बलोचिस्तान न सिर्फ पाकिस्तान में रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, बल्कि 2 हमसाया ममालिक और गवादर बंदरगाह की वजह से तिजारत के लिए निहायत मौजू इलाका है। उन्होंने कहा कि बलोचिस्तान में मादनियात के कसीर ज़खायर और वसी पैमाने पर ज़राई अराज़ी होने की वजह से इसे सनतों का मरकज़ होना चाहिए। निगरान हुकूमत अपने मुख्तसर अरसे में भरपूर कोशिश करेगी कि बलोचिस्तान में सनती इनकलाब की शुरुआत हो। उन्होंने कहा कि हाल ही में कायम खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल से इस बात की कोशिश की जाएगी कि इससे बलोचिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो। इजलास में वफ़द ने वज़ीर-ए-आज़म को बलोचिस्तान में कारोबारी बिरादरी को दरपेश मसाइल से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने उन मसाइल के तदारुक की यकीन दहानी करवाई।
نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ ملک میں نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم کے حصول کے متعدد مواقع فراہم کیے جائیں گے تاکہ ہمارے باصلاحیت نوجوان ملک کی ترقی میں اپنا کردار مؤثر طریقے سے ادا کر سکیں۔ کوئٹہ میں بلوچستان کی سرکاری یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کے ساتھ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم نے کہا کہ ہمارے نوجوان اور ہماری افرادی قوت پاکستان کے بہتر مستقبل کے حصول کے لیے انتہائی اہم اثاثہ ہیں۔ اعلیٰ تعلیم کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور کر کے اسے بین الاقوامی معیار پر لائیں گے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ پاکستان میں جدت کا فقدان تحقیق اور اعلیٰ تعلیم کے فقدان سے منسلک ہے۔ یونیورسٹیوں میں تحقیق اور نئی ایجادات کے فروغ کو یقینی بنائیں۔ انہوں نے شرکاء کو ہدایت کی کہ جامعات میں اعلیٰ تعلیم کو جدید تحقیق کی مستحکم بنیاد بنانے کے لیے منصوبہ بندی کی جائے اور یہ بات یقینی بنائی جائے کہ یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل ہونے والے طلباء و طالبات صنعتوں کو درکار پیشہ ورانہ مہارتیں اور ہنر رکھتے ہوں۔ نگران وزیر اعظم نے کہا کہ ملک میں موجود صنعتیں اور یونیورسٹیز میں انکیوبیشن سینٹر بنائیں تاکہ طلباء و طالبات کو ہم اثر تحقیق کے مواقع میسر ہوں۔ ایسے اقدامات سے ملک میں صنعتوں کے لیے تربیت یافتہ افرادی قوت فراہم ہوگی اور صنعتی انقلاب کی راہ ہموار ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں معیاری اعلیٰ تعلیم کی مستقل فراہمی سے زندگی کے تمام شعبوں میں بہتری آئے گی۔ اجلاس میں شرکاء نے وزیر اعظم کو بلوچستان میں اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے پیش رفت اور درپیش مسائل کے حوالے سے بریفنگ دی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے صاحبزادہ محمد خان کی سربراہی میں بلوچستان کے وفد نے کوئٹہ میں ملاقات کی۔ وفد نے انوار الحق کاکڑ کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور نئی خواہشات کا اظہار کیا۔ وفد نے وزیر اعظم کو بلوچستان میں شہریوں کو درپیش ترین مسائل کے حوالے سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے وفد کو بلوچستان کے شہریوں کے مسائل کے جلد از جلد حل کا یقین دلایا۔ کوئٹہ سبی شاہراہ پر بولان کے مقام پر پنچرا پل کی بحالی کا کام تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی خصوصی ہدایات پر بھاری ٹریفک کے لیے کنکریٹ کے متبادل پل کی تعمیر سے آمد و رفت شروع ہو گئی ہے۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو ہدایت کی گئی ہے کہ عوامی سہولت کے لیے پنجرے کے پل کی تعمیر جلد مکمل کی جائے۔ گزشتہ سال اگست میں دریائے بولان میں آنے والا سیلابی ریلا اس پل کو بہا کر لے گیا تھا۔ تفصیل بتا رہے ہیں آغا مسعود خالد۔ یہ کوئٹہ سبی شاہراہ N65 ہے جو بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ کو مختلف مقامات مچ، ڈھاڈر اور درہ بولان سے گزرتے ہوئے صوبے کی آبادی کے لحاظ سے دوسرے بڑے اور تاریخی شہر سبی سے ملاتی ہے۔ یہی شاہراہ آگے صوبہ پنجاب اور ملک کے دیگر حصوں تک پہنچنے کا رستہ بھی ہے۔ N65 شاہراہ پر بولان کے مقام پر واقع پنجرا پل نہ صرف تاریخی اعتبار سے اہمیت کا حامل ہے بلکہ یہ پل بلوچستان کا پنجاب کے ساتھ زمینی رابطہ قائم رکھنے کا واحد راستہ بھی ہے۔ گزشتہ سال اگست میں دریائے بولان میں آنے والا سیلابی ریلا اس پل کو بہا کر لے گیا، جس کے بعد بلوچستان کا صوبہ پنجاب اور ملک کے دیگر علاقوں سے زمینی راستہ منقطع ہوا۔ چھوٹی گاڑیوں کے لیے متبادل راستہ تو بنا دیا گیا، تاہم بھاری گاڑیوں کے لیے کوئی متبادل گزرگاہ نہیں بنائی جا سکی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے کے بعد کوئٹہ کے پہلے دورے کے موقع پر بلوچستان کے عوام نے پنجرا پل کی تعمیر اور بھاری ٹریفک کی بحالی کے لیے وزیر اعظم کی توجہ اس جانب مبذول کروائی۔ عوامی نوعیت کے اس اہم مسئلے اور اپیل کا نگران وزیر اعظم نے نہ صرف نوٹس لیا بلکہ اس ضمن میں عملی اقدامات بھی سامنے آئے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اپنے ٹویٹ میں اہل بلوچستان کو اچھی خبر دی کہ پنجرا پل کی بحالی کا کام تیزی سے جاری ہے اور اس سلسلے میں ایک مثبت پیش رفت یہ ہے کہ عرصے سے معطل بھاری ٹریفک کو گزارنے کے لیے کنکریٹ کا متبادل پل مکمل ہو گیا ہے اور ٹریفک گزرنا شروع ہو گئی ہے۔ نگران وزیر اعظم نے مزید کہا کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو ہدایات دی ہیں کہ پنجرا کا اصل پل بھی جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ پنجرا پل کے مقام پر بھاری ٹریفک کی بحالی بلا شبہ ایک اہم پیش رفت ہے۔ متبادل پل کی تعمیر سے بلوچستان کی زرعی اجناس اور تجارتی سامان کی ملک کے دیگر حصوں تک رسد و ترسیل ممکن ہو سکے گی۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ دریائے ستلج میں ہیڈ اسلام اور گنڈا سنگھ والا کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب برقرار ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق ہیڈ اسلام میں پانی کا بہاؤ 1,35,000 کیوسک ہے۔ گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 1,22,000 کیوسک ہے۔ سلیمانکی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے چناب، راوی اور جہلم میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق دریاؤں، بیراجوں، ڈیمز اور نالوں میں پانی کے بہاؤ کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق بہاولپور، قصور اور اکاڑا میں دریائے ستلج سے منسلک علاقوں میں سیلاب کی صورتحال میں بہتری آنا شروع ہوئی ہے۔
گزشتہ 3 روز میں 100 سے زائد دیہاتوں میں سیلاب کی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ متاثرہ اضلاع میں پی ڈی ایم اے کی جانب سے امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور سیلابی صورتحال کی 24 گھنٹے مانیٹرنگ جاری ہے۔ ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید نے انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ہمارے نمائندے خواجہ کلیم نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے، ہمارے پروگرام کا حصہ بنے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم خواجہ کلیم۔ جی وعلیکم السلام رضوان۔ خواجہ کلیم ذرا یہ شیئر کیجئے گا، ایک تو یہ کہ آپ اس وقت کہاں پر موجود ہیں اور کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ کچھ بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جی رضوان، میں اس وقت موجود ہوں دریائے ستلج کے پل پر۔ یہ میرے عقب میں اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ تاریخی ایمپریس برج ہے۔ میں اس وقت بہاولپور کی ضلع بہاولپور کی حدود میں ہوں اور اس طرف میرے پل کے دوسری طرف جو ہے وہ لودھرا کا علاقہ ہے۔ درمیان میں یہ جو آپ کو دریا کا پانی نظر آ رہا ہے جہاں پہ اونچے درجے کا سیلاب ہے، یہ دریا جو ہے وہ دونوں اضلاع میں حد فاصل ہے۔ آدم واہن کا جو بند ہے تحصیل لودھرا میں وہ آج ٹوٹا ہے، جس کے بعد 35 سے 40 کے قریب جو بستیاں ہیں وہ زیر آب آ گئی ہیں، جس میں وسیع زرعی رقبہ جو ہے اس میں کھڑی فصلیں جو ہیں وہ زیر آب آ گئی ہیں اور اس کے بعد بستیاں بھی جو ہیں وہ زیر آب آئی ہیں۔ بستیوں سے اطمینان کی بات یہ ہے کہ انسانوں کو بستیوں میں جو شہری آبادی ہے اس کو نکال لیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے مویشی بھی جو ہیں وہ نکال لیے گئے ہیں۔ جیسا کہ ہم گزشتہ کافی دن سے اپنے ناظرین کو یہ اپڈیٹ کرتے آ رہے ہیں کہ یہ اس علاقے میں دریائے ستلج میں آنے والا جو سیلاب ہے یہ 35 برس کے بعد جو ہے وہ اتنا پانی آیا ہے۔ اس سے پہلے 88 میں جو پانی آیا تھا وہ اس سے بھی کہیں زیادہ تھا، لیکن جس طرح کہ آپ نے مجھ سے دریافت کیا کہ کچھ بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو یہ اس وقت جو اونچے درجے کا سیلاب آپ دیکھ رہے ہیں یہ اب سے کچھ دیر بعد تک کم ہونا شروع ہو جائے گا، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ اب یہ کم ہو رہا ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا، کیونکہ میں اگر آپ کو اس دریائے ستلج کا روٹ بتاؤں تو یہ ہیڈ گنڈا سنگھ سے جو شروع ہوتا ہے، اس کے بعد یہ بہاول نگر میں ہیڈ سلیمان کی پہ آتا ہے، اس کے بعد چشتیاں میں ہیڈ اسلام پہ آتا ہے، اس کے بعد میلسی سائفن پہ آتا ہے۔ میلسی سائفن پہ اگر ریکارڈ کیا جائے تو وہاں پہ بتدریج پانی کی سطح جو ہے وہ کل سے کم ہو رہی ہے۔ میلسی سائفن کے بعد جو ہے وہ یہاں پہ آتا ہے بہاولپور اور لودھرا کا جو برج ہے ستلج کا، یہاں پہ اس وقت اونچے درجے کا سیلاب ہے، لیکن میلسی سائفن پہ جو ہے وہاں پہ پانی کی سطح بتدریج کم ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے وہاں پہ پانی کی سطح کم ہو رہی ہے تو یہاں پہ بھی جب وہ ریلا یہاں پہ پہنچے گا تو یہاں پہ بھی کم ہو جائے گی۔ یہاں پہ پانی جیسے ہی کم ہونا شروع ہو جائے گا تو یہ آگے ہیڈ پنجنت کی طرف چلا جائے گا، جہاں پہ پانچوں دریا پنجاب کے مل جاتے ہیں اور اس کے بعد دریائے سندھ میں گرتے ہیں اور دریائے سندھ جو ہے وہ جا کے سمندر میں گرتا ہے۔ آج کی اپڈیٹ میں اگر آپ کو بتاؤں تو بہاول نگر میں آج 700 کے قریب افراد کو جو ہے وہ ایویکویٹ کیا گیا اور ان کے ساتھ ان کے تقریباً 100 کے قریب مویشی جو ہیں وہ بھی محفوظ مقامات تک منتقل کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد وہاڑی سے تقریباً 2000 افراد کو ایویکویٹ کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا اور اس کے ساتھ ان کے 250 کے قریب چھوٹے بڑے مویشی جو ہیں وہ بھی محفوظ مقام پر منتقل کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ضلع پاک پتن جو ہے وہاں پر ریسکیو 1.22 کے نوجوانوں نے 1500 کے قریب افراد شہری اور ان کے 50 مویشی جو ہیں وہ بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیے گئے ہیں۔ لودھرا میں آج کے دن 1000 کے قریب افراد کو ایویکویٹ کیا گیا اور اس کے ساتھ 150 کے قریب ان کے چھوٹے بڑے مویشی جو ہیں وہ بھی ایویکویٹ کیے گئے ہیں۔ بہاولپور میں آج ضلع بہاولپور سے 550 کے قریب مرد، خواتین اور بچے اور 150 کے قریب جو ہے وہ مویشی ان کے وہ منتقل کیے گئے ہیں۔ اس مقام پر جہاں پہ میں صورتحال سے میں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ ڈیٹیل فراہم کرنے کے لیے۔ جی ناظرین آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں سیلابی پانی چھوڑنے کے بعد پیدا شدہ صورتحال کی نگرانی کے لیے پاک فوج کی پنجاب کے مختلف علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ پاک فوج نے خیرپور، ٹامے والی، حاصل پور، بہاول نگر میں سیلاب متاثرین کی مدد کی اور ان کو مفت راشن اور طبی سہولیات فراہم کی۔ فوجی جوانوں نے میلسی، چشتیاں، منچن آباد، وہاڑی، پاک پتن، حاصل پور، عارف والا اور ہیڈ سلمان کی سے متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ سیلاب کے دوران وبائی امراض سے بچانے کے لیے میڈیکل کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں جہاں متاثرین کو مفت طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ ادھر بہاول نگر میں بھوکا پتن کے مقام پر دریائے ستلج میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ پانی کی سطح مسلسل بلند ہونے سے بہاؤ میں تیزی آتی گئی، جس کے باعث پانی حفاظتی بند توڑتے ہوئے متعدد بستیوں میں داخل ہو گیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں رانا فیصل رحمان۔ بھارت کی جانب سے آنے والا سیلابی ریلا جیسے ہی بہاول نگر کی حدود میں داخل ہوا، اسی طرح جو ہے
तमाम जो बस्तियां जो मुलिका थी, तमाम जो आबादियां थी, उनको अपनी लपेट में ले लिया, क्योंकि इस वक्त जो है पानी की सतह जो है मुसलसल बुका पत्तन पे बुलंद हो रही है और इर्द गिर्द की जो बस्तियां जो है पानी उनमें जो है दाखिल हो रहा है। भाव भी बहुत तेज है, जमीनी कटाव भी जारी है। कई बस्तियों का जमीनी रास्ता जो था शहर से वो बिल्कुल कट चुका है और लोग जो है काफी बस्तियों से लोग नकल मकानी कर चुके हैं। रेस्क्यू जांबाजों ने भी अपना किरदार अदा किया और कुछ लोगों ने अपनी मदद आपके तहत भी जो है वो किरदार अदा किया है। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसी बस्तियां मौजूद है जहाँ पर लोग जो है जो काफी परेशान है और अपना सामान जो है खुले आसमान तले जो है वो रख कर यहाँ पर बैठे हैं। कई बस्तियों से लोगों ने नकल मकानी कर ली है और कई बस्ती से जो है नकल मकानी करने में मसरूफ दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर फसलों की बात करें तो फसलें भी तकरीबन जो है बिल्कुल तबाह हो चुकी है, पानी की नजर हो चुकी है। निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान ने पिम्स अस्पताल की इमरजेंसी समेत मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा किया, जहां पर उन्होंने मरीजों की इयादत की और तिब्बी सहूलियात का भी जायजा लिया। उन्होंने पिम्स में MRI मशीन की खराबी का नोटिस लेते हुए इंतजामिया से जवाब तलब कर लिया। तफसील जानते हैं चौधरी मजहर से। निगरान वफाकी वजीर सेहत डॉक्टर नदीम जान ने हस्पताल का अचानक दौरा किया और मरीजों को फराहम करदा सहूलियात का जायजा लिया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अवाम को सेहत की मियारी तिब्बी सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाना अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने अरसा दराज से खराब MRI मशीन को ठीक करने के अहकामात जारी किए। MRI कोई रीज़न नहीं बनती कि 1 साल से क्यों ख़राब है, तो इसकी इंक्वायरी का मैंने हुक्म दे दिया है। मैंने कहा 24 आवर में इसको ठीक करके या इसका निमल बदल जो भी आपका सिस्टम है, हमसे तो कभी आप हमें पीछे नहीं पाएंगे, हम तो 24/7 आपको अवेलेबल है, तो उसको यूटिलाइज़ कर ली इस अपॉर्चुनिटी को। अल्ट्रासाउंड काम कर रहे हैं हमारे, लेकिन उसको थोड़ा सा मुनज़्ज़म और मरबूत बनाना पड़ेगा ताकि आवाम को ये सहूलियात जल्दी से जल्दी मिले। निगरान वफाकी वजीर ने कहा कि मफाद आमा के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाएंगे। उन्होंने इंतजामिया को मरीजों को बेहतरीन तिब्बी सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाने की हदायत की और हस्पताल में स्टाफ की कमी को पूरा करने का यकीन दिलाया। निगरान वफाकी वजीर ने हस्पताल का फुजला तल्फ करने के लिए इंतजामिया से तजावीज़ भी तलब कर लीं। निगरान वफाकी वज़ीर सकाफत और कौमी वर्सा जमाल शाह ने लाहौर में जिन्ना हाउस का भी दौरा किया और शरपसंदों की तरफ से इस तारीखी इमारत को नुकसान पहुंचाने पर गहरे दुख का इजहार किया। उन्होंने कायदे आज़म की इस यादगार के मुतासरा हिस्से देखे। इस मौके पर वफाकी वज़ीर जमाल शाह ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान की तनसीबात और रेडियो पर हमले सियासत नहीं, मुल्क दुश्मनी है। उन्होंने कहा कि जिन शरपसंदों को शहदा की तकरीम का अंदाज़ा नहीं होता, जिन्ना हाउस की अहमियत से कैसे वाकिफ़ हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि अपने शहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए 6 सितंबर को इस्लामाबाद में बाग़ शहदा का इफ्तिताह करेंगे। इस्लामाबाद में मरगला की सरसब्ज़ो शादाब पहाड़ियों के दरमियान वाक़े शाहदरा वैली कुदरती हुस्न से मालामाल है। जुड़वा शहरों से सयाहों की बड़ी तादाद शाहदरा पिकनिक पॉइंट्स का रुख करते हैं और यहाँ मौजूद ठंडे मीठे पानी के चश्मे से खूब लुत्फानंदोज होते हैं। तफसील बताएंगी अनीका बेग अपनी इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में यूं तो बहुत सारे पिकनिक पॉइंट्स हैं जो सियाहों और सैर के शौकीन हजरात की तवज्जो का मरकज बनते हैं। शाहदरा इस्लामाबाद के पहाड़ों में वाक़े कुदरत के हुस्न से माला माल है। यहाँ साफ शफाफ पानी बहता है जो यहाँ पर आने वालों को अपनी खूबसूरती की तरफ माइल करता है। हम यहाँ कभी कभार इंजॉय करने आते हैं तो हमें ये जगह बहुत पसंद है क्योंकि यहाँ का व्यू बहुत प्यारा है, पहाड़ों की वजह से, पानी की वजह से। मुझे यहाँ के बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। ये पहाड़ियों के पीछे छुपी एक वैली है, यहाँ पे चाय पकौड़े सबसे ज़्यादा फेमस है और ये बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है। शाहदरा कुदरती हुस्न का शाहकार है। नवाही इलाकों के गिरदोनवा और दारुल हुकूमत का दौरा करने वाले शहरी शाहदरा के हसीन नज़ारों के अलावा लजीज खानों से भी महजूज होते हैं। गर्मी की शिद्दत हो तो बहता हुआ ठंडा पानी सियाह इस खूबसूरत मकाम में लुत्फ अंदोज होते नजर आते हैं। अनीका बेग, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, इसके साथ ही लाइव न्यूज़ शो एट 6 का वक्त अपने अख्ताम को पहुंचता है। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। रिजवान रौनक और नाज़िया खान को इजाज़त दीजिए। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप PTV न्यूज़ के साथ रहिएगा।